أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الخروج إلى المبقلة وحمل الشيء على عاتقه إلى أهله بالزبيل يا بالزبيل. الأدب المفرد کے درس میں گزشتہ ہفتے ہم نے اس عنوان کا آغاز کیا تھا کہ آدمی اگر اپنے باغیچے کی طرف نکل کر جاتا ہے اور وہاں سے ضرورت کی سبزیاں خرید کر یا لے کر اپنے باغیچے سے لے کر اپنے کاندھے پر اٹھا کر لاتا ہے، تو ایسا لانا ادب کے خلاف نہیں، بلکہ یہ ادب کا عین تقاضا ہے کہ آدمی اپنے گھر کی ضرورت کی چیزیں جائے، چاہے اپنے کھیت سے یا پھر اپنے باغیچے سے یا بازار سے خرید کر لائے. یہ تو ادب ہے کہ آدمی اپنے معاملات، اپنے مسائل خود حل کرے، اپنی ضرورت کی چیزیں خود خریدنا سیکھے. اس سلسلے میں میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دو حدیثیں روایت کی، دو حدیثیں اس میں روایت کی ہیں. ان میں سے پہلی حدیث ہم نے پڑھی جو حسن درجے کی روایت تھی، لیکن اس حدیث میں کافی باتیں تھیں، تو گزشتہ ہفتے پورا درس صرف اسی ایک حدیث پر مکمل ہو گیا تھا. آج اسی سلسلے کو آگے بڑھا کر اس باب کی جو دوسری حدیث ہے وہ ہم پڑھتے ہیں. دوسری حدیث حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، لیکن اس حدیث کی سند ضعیف ہے. اس سند میں ایک راوی ہیں، یحیی ابن عیسیٰ ان کا نام ہے. یہ یحیی ابن عیسیٰ جو ہیں یہ راوی ضعیف راوی ہیں. چونکہ اس کی سند صحیح نہیں ہے اس لیے یہ واقعہ کمزور ہے، سند کے اعتبار سے ضعیف ہے. لیکن امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایسا کیا ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے، دیکھیں کہ محدثین کو خود امام بخاری، لوگ ایک بات عام طور پہ پوچھتے ہیں کہ امام بخاری نے جس حدیث کو کتاب میں داخل کیا، کیا ان کو معلوم نہیں تھا یہ حدیث ضعیف ہے؟ اور اگر ضعیف حدیث کو امام بخاری نے داخل کیا ہے تو اس لیے داخل کیا ہے کہ ضعیف حدیث پر عمل ہو سکتا ہے، اسی لیے تو داخل کیے. اب یا تو دو میں سے ایک بات ہونا، یا تو آپ یہ کہیں کہ امام بخاری کو ضعیف حدیث ہے یہ معلوم نہیں تھا، آپ کو معلوم ہو گیا، یا آپ یہ کہیں کہ امام بخاری ضعیف حدیث پر عمل کرنے کو صحیح مانتے تھے، آپ نہیں مانتے ہیں، ایسا عام طور پہ لوگ کہتے ہیں. معاملہ کیا ہے یہاں دیکھیں، یاد رکھیں کہ محدثین کے پاس راجح قول یہی ہے کہ ضعیف حدیث پر عمل نہیں ہوتا ہے، ضعیف حدیث پر عمل نہیں کیا جاتا ہے. لیکن کچھ سند حدیثیں ایسی آتی ہیں کہ اس کی سند ضعیف ہوتی ہے، لیکن اس میں جو مسئلہ آیا ہے اس مسئلے کی تائید کسی اور حدیث سے ہوتی ہے. جیسے یہ باب ہے، یہ عنوان ہے، ابھی آپ نے ایک مسئلہ پڑھا، اب امام بخاری نے اس حدیث کو روایت کیا، اب اس حدیث میں کیا باتیں ہیں ہم دیکھیں گے. لیکن آپ یہاں دیکھیں کہ اس حدیث سے امام بخاری جو مسئلہ بتانا چاہتے ہیں وہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنے باغیچے کی طرف جاتا ہے، کسی اور کے کھیت کی طرف جاتا ہے، ضرورت کے لیے وہاں درخت سے کوئی چیز توڑتا ہے یا باغیچے سے کوئی چیز نکال کر لاتا ہے، یہ خلاف ادب نہیں ہے. یہ مسئلہ اس حدیث میں آیا ہے اور اس مسئلے کی تائید پچھلی حدیث سے ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ حدیث پچھلی حدیث کے ساتھ مل کر جو مسئلہ ہے اس مسئلے کے لیے تو ثبوت بن جاتی ہے، لیکن بقیہ مسائل کے لیے وہ حدیث ضعیف کی ضعیف باقی رہے گی. اب ان میں سے کسی کو اور تائید کہیں کسی اور حدیث سے ملتی ہے تو وہ دلیل بن سکتی ہے. تو یہ محدثین کے پاس حدیثوں کو ذکر کرنے، ضعیف حدیثیں بھی اپنی کتاب میں لاتے ہیں تو اس کے پیچھے ان کے مقاصد ہوتے ہیں. ان کو سمجھے بھی نا، بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی محدثین، اب دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، شیخ البانی رحمت اللہ علیہ اس عصر کے محدث ہیں، محدث العصر ہیں آج کے دور کے. انہوں نے کیا کیا، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، یہ چار کتابیں سنن اربعہ کہلاتی ہیں، ان میں صحیح حدیثیں بھی ہیں ضعیف حدیثیں بھی ہیں. محدثین کے پاس طریقہ یہ تھا پرانے زمانے میں، وہ کہتے تھے من اسند فقد احال، یعنی جس نے سند بیان کر دی
اس نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی، آپ پہ ذمہ داری ڈال دی کہ سند دیکھ لو، سند بتا دے گی کہ یہ صحیح ہے کہ ضعیف ہے، یہ بتا دے گی. لیکن جب سند کا زمانہ گزر گیا، سند کو سمجھنے والے علماء کا زمانہ گزر گیا، اور خاص طور پر ہمارا جب زمانہ آیا، مان لیجئے کہ پچھلے 100 سال کا زمانہ، تو اس دور میں حدیث پڑھنے پڑھانے والے بہت سارے لوگ ایسے تھے جو سند پڑھتے تھے لیکن سند میں صحیح ہے ضعیف ہے اس کی فکر نہیں ہوتی تھی، کتاب میں حدیث آ گئی وہ حدیث صحیح ہے یہ مان کر چلتے تھے. شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے یہ دیکھا کہ حالات بدل گئے. پہلے جیسے محدثین کہتے تھے کہ سند ذکر کر دینا، حکم بیان کر دینا ہے، اب وہ مسئلہ نہیں ہے. اس لیے کیا کرنا چاہیے؟ لوگوں کو واضح طور پہ بتانا کہ یہ صحیح ہے یہ ضعیف ہے. اس لیے شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے کیا کیا، یہ چاروں کتابوں میں جو سنن اربعہ ہیں اس میں انہوں نے کیا کیا، صحیح اور ضعیف کو الگ کر دیا، یعنی ایک ہی کتاب کو دو حصوں میں کر دیا. ان کی تحقیق کے مطابق جتنی حدیثیں صحیح تھی ان کو ایک والیوم میں، ایک جلد میں یا ایک حصے میں بنا دیا، اس کو صحیح ابی داؤد، صحیح ترمذی، صحیح نسائی، صحیح ابن ماجہ کا نام دے دیا، اور جو حدیثیں ان کی تحقیق کے مطابق ضعیف تھی ان کو دوسری کتاب میں اس کا نام دے دیا، ضعیف ابو داؤد، ضعیف سنن نسائی، ضعیف ترمذی، ضعیف ابن ماجہ. اب جو یہ شیخ البانی نے یہ کام کیا، مقصد کیا تھا؟ مقصد وہی تھا جو محدثین پہلے جو ہے ان کے سامنے بھی تھا، پہلے والے محدثین کا مقصد بھی وہی تھا، ان کا مقصد بھی وہی ہے. لیکن یہ جو طریقہ بدلا تو لوگوں نے شیخ البانی کے بارے میں کہنا شروع کیا کہ انہوں نے ایک بدعت ایجاد کی، جن حدیثوں کو ابو داؤد نے اپنی کتاب میں داخل کیا ضعیف کہہ کر انہوں نے ان کو باہر نکال دیا. نہیں، ایسا نہیں ہے. ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں کہ علماء کا جو کام ہوتا ہے نا، علماء کے کام کو عوامی ذہن سے آپ نہیں سمجھ سکتے. علماء کے جو کام ہوتے ہیں، اس قسم کے علمی کام جو کیے جاتے ہیں، اس کے پیچھے ان کے مقاصد ہوتے ہیں. اب کوئی آدمی یہ حدیث سنے کہے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس کتاب میں جب حدیث کو داخل کیا ہے آپ اسے ضعیف قرار دے رہے ہیں، تو یہ کیسے؟ تو کہا جائے گا کہ ہاں، ہم سے زیادہ بخاری کو معلوم ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے سند کے اعتبار سے. اسی لیے ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں، محدثین کے پاس یہ بھی نزاکت ہے کہ ایسا کہیں ہوتا ہے تو باب میں ایک حدیث نہیں ذکر کرتے، وہ کم سے کم ساتھ میں سپورٹ کرنے والی دوسری حدیث کو بھی ذکر کرتے ہیں، جیسے امام بخاری نے یہاں کیا. پہلے ایک حدیث ذکر کی، اس کے ساتھ ضعیف سند والی روایت نقل کی. بس ان کو بتانا یہ ہے کہ سند کے اعتبار سے یہ ضعیف ہے، لیکن اس کے باوجود پہلی والی حدیث سے مل کر جو مسئلہ، جو عنوان ہے، وہ عنوان جو ہے اللہ کے نبی سے ثابت ہے، یا صحابہ سے ثابت ہے، یا تابعین، اگر حدیث مقطوع ہے تابعین سے ثابت ہے، یہ بتانا وہ چاہتے ہیں. یہ سب باتیں ظاہر بات ہے آپ میں سے بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہوں گے کہ یہ عوام الناس کے مطلب کی نہیں ہے، لیکن آج یہ صورتحال ہے کہ یوٹیوب آنے کے بعد اور فیس بک آنے کے بعد یا واٹس اپ آنے کے بعد ایسی ہی باتوں کو گھما پھرا کے اب یہ بتاتے ہیں کہ اہل حدیث حضرات ضعیف حدیث پہ عمل نہیں کرتے. یہ لوگ خود محدثین کے خلاف ہیں، یعنی اب واٹس اپ پہ آپ کو ملیں گے، یوٹیوب پہ آپ کو ملیں گے، کہیں گے محدثین ضعیف حدیث پر عمل کو جائز مانتے تھے، اسی لیے ابو داؤد نے دیکھیں اپنی کتاب میں ضعیف سندیں بھی، حدیثیں بھی ذکر کی ہیں، ترمذی نے ضعیف حدیثیں ذکر کی ہیں، ابو داؤد، نسائی نے ذکر کی ہیں، ابن ماجہ نے ذکر کی ہیں، امام بخاری نے الادب المفرد کتاب کے اندر ضعیف حدیثیں ذکر کی ہیں. لیکن یہ اہل حدیث نیا فرقہ ہے، انہوں نے اپنی طرف سے نیا مسئلہ نکال لیا کہ ضعیف حدیث میں ہم عمل نہیں کریں گے. تو اب جب یہ باتیں عوام کے اندر غلط انداز سے جا رہی ہیں، لوگ غلط انداز سے اسے پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو پھر یہ ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ پورا نہ صحیح لیکن تھوڑا تھوڑا آپ کے سامنے رکھیں کہ محدثین جب اس قسم کا کوئی معاملہ کرتے ہیں تو اس کے پیچھے بات ویسی نہیں ہوتی جیسے لوگ بتانا چاہ رہے ہیں، غلط فہمیاں جیسے پیدا کرنا چاہ رہے ہیں، بات الگ ہوتی ہے. جیسے میں نے کہا کہ سند ضعیف ہے اس کی، لیکن جو بات اس حدیث سے امام بخاری استدلال جس بات کے لیے کرنا چاہتے ہیں، اس بات کے لیے باب کی پہلی حدیث سے تائید ملتی ہے، تو گویا وہ مسئلہ ضعیف ہونے کے باوجود بھی تائید کی وجہ سے وہ حسن درجے کا مسئلہ بن جاتا ہے، یعنی اللہ کے نبی یا صحابہ سے اس کا ثبوت ہم کو ملتا ہے. بات واضح ہے انشاءاللہ آپ کے سامنے یہ بات، ٹھیک ہے. یہ میں نے کیوں ذکر کی؟ اس لیے کہ اس حدیث کی سند جو ہے ضعیف ہے، یحیی بن عیسیٰ ایک راوی ہیں وہ ضعیف ہیں، یہ سند ضعیف ہے. اب واقعہ اس میں کیا ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ قال عمر رضی اللہ عنہ اخرجوا بنا الى ارض قومنا،
حضرت عمر نے کہا کہ بھئی چلو چلتے ہیں ہماری اپنی قوم کی جو زمین ہمارے اپنے لوگوں کی جو زمین ہے اس کی طرف لے کر چلو ہم کو. فخرجنا, تو حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ ابن عباس اور حضرت عمر اور ساتھ میں کچھ لوگ نکلے اپنی زمین کی طرف. فَكُنْتُ أَنَا وَأُبَيُّ بْنُ كَعْبٍ فِي مُؤَخَّرِ النَّاسِ, حضرت ابن عباس کہتے ہیں میں اور حضرت ابی ابن کعب چلے تو سب تھے, کچھ لوگ آگے نکلے ہم ذرا پیچھے چلے. ہوتا ہے نا کہ تم چلو میں پہنچ رہا ہوں والے انداز میں, تم نکلو تمہارے پیچھے میں بھی پہنچ رہا ہوں, کچھ لوگ آگے نکل جاتے ہیں کچھ لوگ پیچھے. تو کہتے ہیں حضرت ابن عباس کہ میں اور ابی ابن کعب جو ہے وہ ذرا پیچھے نکلے اور یہ جو بقیہ لوگ تھے حضرت عمر اور دیگر لوگ وہ لوگ آگے نکل گئے. فہاجت صحابتن, اللہ کا کرنا ایسے ہوا کہ بادل جو ہے گھر کر آئے اور برسنے لگے, بادل گھر کر آئے بارش ہونے لگی. فقال ابیون, تو حضرت ابی نے کہا اللہم صرف عنا آذاہا, یہ دعا کی حضرت ابی نے کہ اے اللہ تعالی اس بارش کی جو تکلیف یا بارش کا جو نقصان ہے اس نقصان کو ہماری طرف سے پھیر دے, یعنی اس کے نقصان سے ہمیں بچا لے. بارش سے بھیگ سکتے ہیں, بارش سے کیچڑ ہو سکتی, کپڑا گندا ہو سکتا ہے, جس جانور پہ یا جس سواری پہ سوار ہیں اسے کیچڑ لگ سکتا ہے, نقصان ہو سکتا ہے, جو بھی. اللہم صرف عنا اذاہا, اے اللہ تعالی اس کی جو تکلیف ہے اس کو ہماری طرف سے پھیر دے, اس کی تکلیف کو ہماری طرف سے ہٹا لے دور کر دے. کہتے ہیں فلحقناہم وقد ابتلت رحالہم, کہتے ہیں کہ ہم بعد میں پہنچے پیچھے سے جا کر, ہم پیچھے سے جا کے ملے حضرت عمر وغیرہ سے, تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہ جن پہ بیٹھے ہوئے تھے جانوروں کے اوپر کجاوا ہوتا ہے ایک طرح کی کرسی کہیے جانور کے اوپر رکھی جاتی ہے لکڑی کی جس پہ پیٹ لگا کے آدمی بیٹھتا ہے اور بیٹھنے کے لیے کچھ نرم یا تو جلد کا یا کپڑے کا حصہ رکھا جاتا ہے, وہ سارا حصہ جو ہے بھیگا ہوا ہے ان لوگوں کا سارا. فقالوا ما اصابکم الذی اصابنا, تو ان لوگوں نے کہا کہ کیوں بھائی آپ کو بارش نہیں ملی کیا, ہمیں بارش مل گئی ہم بھیگ گئے تم لوگوں کو بارش نہیں ملی کیا. قلت انه دعا الله عز وجل ان يصرف عنا اذاها, تو حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ عمر ابی ابن کعب نے یہ دعا کی کہ اللہ تعالی اس کی جو تکلیف ہے اس بارش کا جو نقصان ہے اس سے ہمیں بچا لے. حضرت ابی ابن کعب نے دعا کی تو گویا اللہ کے لیے ان کی دعا قبول کی اور اللہ نے اپنے فضل و کرم سے بچا لیا ہمیں, یہ بتانا چاہتے ہیں. فقال عمر, تو حضرت عمر نے کہا اللہ دعوتم لنا معکم, بھئی دعا کر ہی رہے تھے تو ہم کو بھی ملا کے دعا کر دیتے, اپنے لئے دونوں کے لیے کی نا تو اپنے ساتھ ہم کو بھی معلوم ملا لیتے, اللہ دعوتم لنا معکم, کیوں نہیں تم نے ہمارے لیے بھی دعا کی ساتھ میں. یہ ایک پورا واقعہ. اب اس واقعے سے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو مسئلہ بتایا ہے وہ مسئلہ یہ کہ یہ مسئلہ کہ اپنے کھیت کی طرف اپنے کھلیان کی طرف یا اپنے نہیں اپنے دوست احباب کے باغیچے کی طرف نکل کر جانا کسی بھی مقصد سے یہ اسلامی شریعت کی نظر میں خلاف ادب نہیں ہے. جیسے بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آدمی جس قدر زیادہ لوگوں سے کم تعلق رکھتا ہے لوگوں کے پاس جاتا نہیں اتنا زیادہ نیک آدمی ہے, اور خلاف ادب مانتے ہیں اگر لوگوں سے تعلقات آدمی کے ہوں. کوئی آدمی کبھی کھیت میں نظر آتا ہے, کبھی وہ اپنے باغیچے میں نظر آتا ہے, کبھی ضرورت کے لیے بازار میں نظر آتا ہے, کبھی کسی مقام پہ نظر آتا ہے, لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ آدمی جو ہے بہت زیادہ لوگوں سے ملتا جلتا ہے, تو بہت سارے لوگ اس زیادہ ملنے کو خلاف ادب سمجھتے ہیں. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے یہی بتایا ہے کہ نہیں, ایسا کسی کام کے لیے جانا لوگوں سے میل جول رکھنا یہ ادب کے خلاف بالکل بھی نہیں ہے, یہ ادب کے خلاف بالکل نہیں ہے. خاص طور پر اگر آپ کسی ضرورت کے لیے جا رہے ہیں, کسی ضرورت کے لیے آپ جا رہے ہیں تو آپ کا یہ جانا ضرورت کے لیے بالکل بجا ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. یہ باب ختم ہوا. اگلا باب اسی باب سے ملتا جلتا ہے, باب الخروج الى الضیعہ. قال البخاری باب الخروج الى الضیعہ, امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اگلا عنوان مقرر کیا ہے کہ باب اپنی جائیداد کی طرف نکل کر جانا. اب یہاں دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے, آپ اپنے کھیت کی طرف جاتے ہیں, اپنے باغیچے کی طرف جاتے ہیں, جہاں جانے کے بعد آپ کو وہاں سبزیاں لینی ہیں, وہاں سے آپ کو کوئی اناج لینا ہے, کوئی ضرورت کی چیز لینی ہے. جیسے میں نے مثال دینا کہ مرچ لے سکتے ہیں, ٹماٹر لے سکتے ہیں آپ, ہرا دھنیا جسے کوتھمیر کہتے ہیں ہمارے پاس, یہ کوئی بھی چیز لے سکتے ہیں آپ, تو آدمی اس کے لیے جاتا ہے. لیکن کیا خالی جو جائیداد آدمی کی رہتی نا, کئی بار آپ کے
آپ کی جو ہے خاندانی وراثت میں ملی ہوئی آپ کی کوٹھی ہوتی ہے، آپ کا بنگلہ ہوتا ہے، آپ کا مکان ہوتا ہے، کئی بار بہت بڑی جائیداد ہوتی ہے، کئی بار مارکیٹ میں یا کہیں کسی بھی جگہ پہ آپ کی جائیداد ہوتی ہے۔ کیا جس طرح آپ کھیت کو جاتے ہیں کیا ویسے ہی اپنی جائیداد کی دیکھ بھال کے لیے یا جائیداد کے پاس جاتے ہیں تو کیا ایسا جانا خلاف ادب ہے؟ جیسے مان لیجئے کہ آپ کا ہمارا ایک مکان ہے، آپ کا ہے، میرا ہے، دوسرے کا، تیسرے کا، ہم جو ہے کرائے پر لینے کے لیے جاتے ہیں، کرایہ وصول کرنے جاتے ہیں، یہ تو سمجھ میں آتا ہے، بغیر کرایہ لیے ہوئے، بس یہ کہ ہماری جائیدادیں ہم دیکھنے جا رہے ہیں، ایسا جانا درست ہے کیا؟ ایک بڑا نازک سا مسئلہ ہے۔ دیکھیں آپ اگر قرآن مجید میں پڑھ کر دیکھیں تو سورہ ہمزہ میں اللہ تعالیٰ نے ایک بات کہی ہے، وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ۔ مال کی ایک بیماری ہے، وہ کیا ہے معلوم؟ ہم میں سے بہت ساروں کو لگی ہے، ہم کو پتا بھی نہیں رہتا۔ وہ کیا ہے؟ جب پیسہ رہتا ہے آدمی کو معلوم ہے پیسہ کتنا ہے، لیکن وہ پیسہ گن گن کر آدمی کو ایک خوشی محسوس ہوتی ہے۔ کبھی آپ نے تجربہ کیا ہو تو دیکھیں، معلوم ہے پیسہ اتنا ہے، گن لیا، رکھ دیا، ختم ہے، لیکن ہر چند دن کے بعد وہ پیسہ اٹھانے، دیکھنے یا گننے کی ایک کچھ لوگوں کو بیماری رہتی ہے، وہ محسوس بھی نہیں کرتے، ان کو بس دیکھ کر خوشی ملتی ہے، سکون ملتا ہے۔ یہ چیز جو ہے ایک طرح کی بیماری ہے، اور یہ جب حد سے آگے بڑھنے لگتی ہے تو ہزار بیماریوں کو جنم دینے کا سبب بن جاتی ہے۔ تو آپ پیسہ رکھے ہیں، ضرورت پر آپ پیسہ گنتے ہیں کہ بھائی حساب میرا تھا وہ برابر ہے، اس میں سے میں نے پیسے نکالے تھے، دوبارہ پیسے ڈالے، برابر ہوئے کہ نہیں ہوئے، یہ ساری چیزیں صحیح ہیں، لیکن صرف مال رکھا ہوا ہے، ایک تو اس میں سے خرچ کرتا نہیں ہے، اور دوسری طرف یہ کہ بار بار گنتا ہے، گن گن کے تسلی کرتا ہے، گن گن کے تسلی کرتا ہے، دیکھ دیکھ کے گویا آنکھیں سیک کر وہ تسلی کرتا ہے، یہ عیب ہے، یہ بیماری ہے بہت بڑی۔ ویسی ہی بات یہ ہے کہ ایک آدمی اگر اپنی جائیداد رکھا ہے، اپنی جائیداد رکھا ہے، جائیداد میں ضرورت کے لیے جاتا ہے، ٹھیک ہے، بغیر ضرورت کے اگر جانا چاہے تو کیا ایسا ہی سمجھا جائے گا جیسے یہ پیسے کی بیماری، ویسے اپنی جائیداد دیکھ دیکھ کر خوش ہونے کی کوئی بیماری ہے کیا؟ تو یہاں کہا جائے گا کہ ہاں یہاں باریکی ہے، اس کو آپ کو سمجھنا پڑے گا۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ ایسے ہی جاتے رہتے ہیں کہ بھئی میری پراپرٹی ہے، کبھی کبھار دیکھ لینا چاہیے، کوئی کام اس کی بات نہیں ہے، محفوظ ہے کہ نہیں، کہیں کسی نے کچھ کر تو نہیں دیا ہے، کچھ آگے پیچھے، ایسے ہی جاتے ہیں آپ تو کوئی حرج کی بات نہیں، جا سکتے ہیں۔ وہی بات مسئلہ بتانا چاہتے ہیں۔ رہی بات جس طرح مال دیکھ دیکھ کر آدمی خوش ہوتا ہے، اپنے آپ کو تسلی دیتا ہے کہ میرے پاس اتنا مال ہے اور اس میں سے خرچ نہیں کرتا ہے، ویسے ہی اگر کوئی آدمی بار بار جاتا ہے، جیسے بہت سارے لوگوں کو ایک بیماری یہ بھی رہتی ہے، وہ کیا ہے، فارغ وقت میں اپنی پراپرٹی کے سامنے کھڑے رہتے ہیں تاکہ بستی والوں کو معلوم چلے میری ہی ہے، یہ میری ہی ہے، یہ جو ایک بیماری ہے، یہ ایسی اگر کوئی بیماری ہے تو اس سے آدمی کو پرہیز کرنا چاہیے، لیکن ایسا کوئی غلط مقصد نہیں ہے۔ آدمی اگر اپنی جائیداد کی دیکھ بھال کے لیے یا ایسے ہی کبھی جائیداد دیکھنے کے لیے جاتا ہے، جا سکتا ہے کیا؟ بالکل جا سکتا ہے، خلاف ادب نہیں ہے۔ لیکن وہیں اگر نیت میں کسی قسم کا خلل ہو، کھوٹ ہو، کہ آدمی جائیداد کے ساتھ کھڑا رہے، سب کے سامنے بتائے ہاں یہ میری جائیداد ہے، میری جائیداد ہے، اور یہ ساری چیزیں ہمارے سلوک اور معاملات میں آپ کو نظر آئیں گی، یہ ہیں، آپ کا، آپ مانے نہ مانے، ہماری اپنی زندگی میں کئی بار ہمیں محسوس ہوتا ہے غیر شعوری طور پہ کہیں ہم نہ مبتلا ہو جا رہے ہیں۔ ایسے ہی آپ اپنے نفس میں نظر رکھیں، آپ کو نظر آئے گا نفس کبھی موٹا ہوتا ہوا، کبھی بڑا ہوتا محسوس ہوتا ہے۔ خیال رکھیں کہ آپ کو جائیداد پہ پورا آپ کا حق ہے، لیکن اس جائیداد کو بنیاد بنا کر اپنے آپ میں پھولنے لگنا، آدمی کا نفس بڑا ہونے لگے، ایسی بیماری آپ کی بن جائے، اس سے آپ کو پرہیز کرنا چاہیے۔ تو باب جو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے، باب الخروج الی الضیعہ، تو اس میں یہی بتانا چاہتے ہیں کہ کسی ضرورت کے تحت اپنی جائیداد کی طرف، یا بلا ضرورت بھی لیکن غلط مقصد سے نہیں ہے، بس آدمی ایسے ہی اگر نکلنا چاہے، جانا چاہے، جیسے آدمی کہتا ہے چلو کھیت دیکھ کر آتا ہوں، چلو کافی دن ہو گئے بلڈنگ کی طرف نہیں گیا ہوں، عمارت کی طرف نہیں گیا ہوں، دکان کی طرف نہیں گیا، مکان کی طرف، جا سکتا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ یہی مسئلہ امام بخاری بتانا چاہتے ہیں۔ اور اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے دو حدیثیں نقل کی ہیں، اور ان دو حدیثوں میں سے پہلی حدیث جو موقوف ہے، موقوف کہتے ہیں صحابی کے قول یا فعل کو، اللہ کے نبی کا نہیں، صحابی کا اپنا قول یا فعل، یہ موقوف روایت ہے، صحیح سند کے ساتھ آئی ہے، یعنی صحابی کا قول یا صحابی کا فعل ہے۔ حضرت ابو سلمہ کہتے ہیں کہ میں حضرت ابو سعید خدری کے پاس آیا اور وہ میرے دوست تھے، وَكَانَ لِي صَدِيقًا، حضرت ابو سعید خدری میرے دوست تھے، فَقُلْتُ
الا تخرج بنا الى النخل. میں نے کہا کہ کیوں ابو سعید آپ مجھے لے کر آپ کے کھجور کے باغ کے پاس نہیں جائیں گے، کھجور کے باغیچے کو نہیں لے جائیں گے مجھے. فخرج وعليه خميصة له، تو حضرت ابو سعید نکلے یعنی میرے مطالبے پر نکلے، اس طرح نکلے کہ ان کے اوپر ایک چادر تھی، مطلب اپنی چادر اوڑھ کر وہ نکلے. بتانا یہ چاہتے ہیں کہ اگر آپ، آپ کے دوست، آپ کا بھائی، آپ کا رشتہ دار، آپ یا آپ کا کوئی جان پہچان والا جاتے ہیں، آپ کبھی اپنے لیے جاتے ہیں، کبھی اپنے دوست کے ساتھ، کبھی باغیچے کی طرف، اپنی جائیداد کی طرف جاتے ہیں، تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. یہ ایک مسئلہ ہے. اس باب کی دوسری جو روایت ہے یہ صحیح روایت ہے، موقوف روایت ہے، یعنی صحابی کا فعل ہے، صحابی کا قول ہے، لیکن صحیح سند کے ساتھ ہے. دوسری جو روایت ہے وہ صحیح لغیرہی کہلاتی ہے. صحیح لغیرہی کا مطلب یہ ہے کہ حسن درجے کی روایت ہے لیکن دوسری روایتوں کی تائید سے وہ صحیح کے درجے کو پہنچتی ہے. اس روایت میں ایک واقعہ ہے، حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، صحیح سند کے ساتھ آیا ہے، یعنی اس حدیث صحیح لغیرہی ہے. کہتے ہیں کہ حضرت علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں کہ امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن مسعود، اللہ کے نبی نے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ وہ درخت پر چڑھیں اور اس درخت سے کچھ توڑ کر لائیں. فَيَأْتِ مِنْهَا بِشَيْءٍ، درخت سے کچھ توڑ کر لائیں، اور درخت سے مراد کھجور کا درخت، کھجور کے درخت سے کچھ توڑ کر لائیں. فَنَظَرَ أَصْحَابُهُ إِلَى سَاقِ عَبْدِ اللَّهِ، لوگوں نے حضرت عبداللہ ابن مسعود کی پنڈلیاں دیکھی، صحابہ نے، اللہ کے نبی کے صحابہ نے حضرت عبداللہ ابن مسعود کی پنڈلیاں دیکھی. کھجور کا درخت جیسے ہمارے پاس ناریل کا درخت ہوتا نا، ایسا ہوتا ہے، لمبا ہوتا ہے، ذرا کبھی چھوٹا بھی ہوتا ہے کبھی لمبا بھی ہوتا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود جس پر چڑھے تھے کافی اونچا درخت تھا، حتیٰ کہ دیگر دوسری روایتوں میں یہ الفاظ آئیں کہ جب وہ درخت پر تھے تو ہوا تیز چلنے لگی تو درخت ہلنے لگا، اس کی وجہ سے حضرت عبداللہ ابن مسعود تو سنبھل گئے لیکن ان کا جو، ان کی جو لنگی تھی وہ ان کی پنڈلیوں سے ہٹ گئی، یعنی پنڈلیوں کا حصہ نظر آنے لگا. حضرت عبداللہ ابن مسعود دبلے پتلے آدمی تھے، اور دبلے پتلے ہو آدمی ہوں تو عام طور پہ ہوتا یہ کہ ہڈیاں بالکل سیدھی ہوں، ایسا کم لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، ذرا ٹیڑی وغیرہ ہوتی. حضرت عبداللہ ابن مسعود کا ایسا ہی تھا کہ ان کی پنڈلیوں میں تھوڑا سا ٹیڑھا پن نظر آتا تھا، اس لیے کہ بہت دبلے پتلے تھے. فضحکوا من حموشت ساقی، صحابہ نے جو ہے دیکھا تو صحابہ کی ہنسی چھوڑ گئی، ہنسی نکل گئی، ہنس پڑے صحابہ. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما تضحکون، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھئی کیوں ہنستے ہو، اس میں ہنسنے کی کون سی بات ہے؟ لرجل عبد اللہ اثقل فی المیزان من احد، اللہ کے نبی نے کہا کہ میزان میں، ترازو میں، یعنی یوم قیامت کے دن جب ترازو میں تولے جائیں گے تو حضرت عبداللہ ابن مسعود کا یہی پائر جو سوکھا سا ہے، ٹیڑھا سا ہے، جس کو دیکھ کے تمہاری ہنسی چھوٹ رہی ہے، احد کے پہاڑ سے زیادہ وزنی ہوگا قیامت کے دن. یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود کی فضیلت تھی. اب اس باب میں جو مسئلہ امام بخاری بتانا چاہتے ہیں، جس کے لیے اس حدیث کو انہوں نے لایا ہے، اللہ کے نبی نے حضرت عبداللہ ابن مسعود کو باغیچے سے کچھ لانے کے لیے بھیجا، تو یہ باغیچے کو جانا، وہاں کچھ، وہاں کی چیزیں لانا، وہاں کی چیزوں کو کھانا پینا، یہ خلاف ادب نہیں ہے، نہ فضول خرچی میں ہے، نہ دنیا داری میں بہت زیادہ دلچسپی لینے والی بات ہے، نہیں، یہ بالکل جائز ہے. جیسے گھر میں چیزیں بنا کے کھاتے ہیں، باغیچہ جا کر باغیچے میں ایسا کوئی کام کھاتے پیتے ہیں، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں، کوئی غلط بات نہیں ہے. یہی بات امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بیان کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حضرت عبداللہ ابن مسعود کو بھیجا کہ جاؤ، جا کر باغیچے سے کچھ چیزیں لے کر آؤ. تو گویا جو مسئلہ امام بخاری نے بیان کیا کہ آدمی اگر اپنی جائیداد یا اپنے کسی دوست کی جائیداد کی طرف اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر جاتا ہے، وہاں کچھ لیتا ہے، کچھ کھاتا ہے، وہاں کی چیزوں سے فائدہ اٹھاتا ہے، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، یہ ادب کے خلاف نہیں ہے. میرے خیال میں آج کے درس میں ہم لوگ اپنے آپ کو یہیں روک لیتے ہیں. انشاءاللہ پھر منگل کے دن ہمارا دوسرا اگلا درس جو ہوگا. واللہ تعالی اعلم، وسبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.